السلام علیکم ویورز، یہ دیکھیں آئیلینڈز، ماشاءاللہ یہ بھی سب کے سب باہر سے امپورٹ ہو کے آئے ہمارے پاس، کافی سارے تھے ماشاءاللہ، آتے ہی سیل ہوئے ہیں، تھوڑے بہت کچھ پیس رہ گئے ہیں پیچھے، خوبصورتی چیک کریں آپ ان کی، سائز دیکھیں ماشاءاللہ، یہ ہمارے سے شوقین حضرات لے جاتے ہیں بریڈنگ پرپسز کے لیے، کوئی اپنے پرسنل زو میں رکھتے ہیں، کوئی زمینوں پہ کھلے چھوڑ دیتے ہیں، شوق کی ساری بات ہے، شوق کے جانور ہیں سارے،